نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ترجمة سورة إبراهيم ألف لام را كتاب ایک کتاب انزلناہ نازل کیا اتارا ہم نے اس کو الیکا طرف آپ کے لتخرج الناس تاکہ آپ نکالیں خراجیم لوگوں کو من الظلمات الى النور من سے الظلمات اندھیروں سے الى طرف النوری نور کے روشنی کے بِإِذْنِ رَبِّهِمْ طرف ساتھ بازر بھی ساتھ اذنی حکم اجازت ربهم ان کے رب الى صراط العزیز الحمید طرف راستہ زبردست تعریف کیے گئے کام اللہ اللہ الذی وہ ذات اللہ الذی لہو ما فی السماوات و ما فی الارض اللہ وہ ذات ہے واسطے اس کے ما جو فی بیچ آسمانوں کے و ما فی الارض اور بیچ زمین کے وویل للکافرین اور ہلاکت ہے ویل ہلاکت تباہی بربادی للکافرین لیے یا واسطے کافروں کے من عذاب شدید من سے عذاب عذاب شدید سخت الذین یستحبون الحیات الدنیا الذین وہ لوگ جو یستحبونا وہ محبت کرتے ہیں الحیات الدنیا دنیا کی زندگی سے الالآخرتی اوپر آخرت کے ویصدونا اور پر روکتے ہیں ان سبیل اللہ راستے سے اللہ کے وَيَبْعُونَهَا بَاغِنْ يَا تلاش کرنا اور وہ تلاش کرتے ہیں اس میں عِوَجَا ٹیڑ کجی اولائکا یہی وہ لوگ ہیں فی ظلالٍ بعید بیچ گمراہی میں دور کی بعید بعد سے ہے بَاغِنْ دَال بعد کہتے ہیں دوری کو وَمَا أَرْسَلْنَا اور نہیں بھیجا ہم نے مِن رَسُولٍ کوئی بھی رسول إِلَّا مگر بِلِسَانِ قَوْمِهِ سوائے سات زبان اس کی قوم کے لِيُبَيَّنَ لَهُمْ تاکہ وہ بیان کرے وہ ظاہر کرے واسطے ان کے فَيُزِلُّ اللَّهُ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِ مَنْ يَشَاءُ فَيُزِلُّ اللَّهُ پس وہ گمراہ کر دیتا ہے پس وہ بھٹکا دیتا ہے اللہ جسے وہ چاہتا ہے اور وہ ہدایت دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ اور وہ زبردست حکمت والا ہے وَلَكَدْ اور البتہ یقیناً اَرْسَلْنَا بھیجا ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو بھی آیاتنا ساتھ ہماری آیات کے ساتھ ہماری آیات معجزے نشانیاں ان یہ کہ اخرج تو نکال قوم کو تیری
من الظلمات الى النور اندھیروں سے طرف روشنی کے وذکرہم اور تو نصیحت کروا تو یاد دہانی کروا تو نصیحت کروا ان کو بایام اللہ سات دنوں کے اللہ کے سات اللہ کے دنوں کی ایام یوم کی جمع ہے ایام اللہ اللہ کے دن اور یہاں سے با محاورہ میں مراد وہ دن جب اللہ کے حکم سے قوموں پر عذاب آیا انا بے شک فی ذالکا بیچ اس میں لآیات لکل صبار شکور البتہ نشانیاں ہیں آیات جمع ہے البتہ نشانیاں ہیں لکلی واسطے ہر ایک صبار فعال کے وزن پر صبر کرنے والے شکور فعول کے وزن پر صبر کرنے والے اور شکر کرنے والے کے لیے وا اور اذ جب قولا کہا موسیٰ علیہ السلام نے لقومہ واسطے ان کی قوم کے اذکروا ذکر کرو یاد کرو نعمت اللہ علیکم اللہ کی نعمتوں کو اوپر تمہارے اس جب انجاکم اس نے نجات دی تم کو من آل فرعون آل فرعون سے یسومونکم وہ پہنچاتے تھے تم کو سوء العذاب برا عذاب وَيُذَبِّحُونَ اور وہ ذبح کرتے تھے ابناءکم بیٹوں کو تمہارے وَيَسْتَحْيُونَ اور وہ زندہ رکھتے تھے یا وہ زندہ چھوڑ دیتے تھے نساءکم تمہاری عورتوں کو وَفِي ذَلِكُمْ اور بیچ اس میں تمہاری بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ ایک آزمائش تھی رب سے تمہارے بہت بڑی وَإِذْ تَأَذَّنَا اور جب اعلان کیا اذن دیا حکم دیا رب نے تمہارے لائن شکر تم البتہ اگر شکر کرو گے تم لائن شکر تم البتہ اگر شکر کرو گے تم لَأَزِيدَنَّكُمْ البتہ ضرور آپ کو پتا ہے کہ لام اور نور مشدد جب آتا ہے تو وہ تاکید کے لیے ہوتا ہے البتہ ضرور میں زیادہ دوں گا تم کو البتہ ضرور میں زیادہ دوں گا تم کو وَلَئِن كَفَرْتُمْ اور البتہ اگر کفر کرو گے تم اِنَّ عَذَابِ لَشَدِید بے شک عذاب میرا البتہ سخت ہے وقال موسیٰ اور فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے اِن تَكْفُرُوا اگر تم کفر کرو گے انتم تم وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا اور جو بھی زمین میں سب فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ پس بے شک اللہ البتہ غنی لغنیون البتہ غنی ہے بے پرواہ ہے بے نیاز ہے حمیدن تعریف کیا جانے والا اَلَمْ يَأْتِكُمْ
آ کیا لم نہیں یأتکم وہ آئی پاس تمہارے نباؤ خبر الذین من قبلکم ان لوگوں کی جو پہلے سے تمہارے قوم نوح وعاد وسمود قوم نوح عاد اور سمود والذین من بعدہم اور وہ لوگ جو بعد سے ان کے لا يعلمهم اللہ لا يعلمهم الا اللہ نہیں وہ جانتا ان کو نہیں وہ جانتا ان کو الا اللہ مگر اللہ جاءتهم آگئے پاس ان کے رسلهم بھیجے ہوئے ان کے رسول ان کے آگئے پاس ان کے یا لے آئے پاس ان کے رسول ان کے بالبینات سات روشن نشانیاں فردوا ایدیہم پس انہوں نے پھیر دیے ایدیہم ہاتھ ان کے فی افواہہم بیچ ان کے چہروں کے بیچ ان کے منہوں کے وقالوا اور انہوں نے کہا انا بے شک ہم کفرنا کفر کرتے ہیں ہم انکار کرتے ہیں ہم بما ارسل تم بھی ساتھ جو بھیجے گئے ہو تم ساتھ اس کے وانا اور بے شک ہم لفی البتہ بیچ شکن ایک شک میں ہے کسی شک میں ہے مما سے جو تدعوننا تم پکارتے ہو ہم کو تدعوننا تم پکارتے ہو ہم کو الیہ مریب طرف اس کے شک شک میں ریب کہتے ہیں وہ شک جو مضطرب کر دیتا ہے پریشان کر دیتا ہے قالت انہوں نے کہا اس نے کہا کس نے کہا رسلہم ان کے رسولوں نے قالت کہا رسلہم ان کے رسولوں نے افی اللہ شکن آ کیا فی بیچ اللہ کے شکن شک کیا بیچ اللہ کے شک فاطر السماوات والارض فاطر نئے سرے سے بنانا بنانے والا ہے آسمانوں کا اور زمین کا یدعوکم وہ بلاتا ہے وہ پکارتا ہے وہ دعوت دیتا ہے کم تم کو لیاغفر لکم تاکہ وہ بخش دے وہ بلاتا ہے تم کو تاکہ وہ بخش دے لکم واسطے تمہارے من ذنوبکم گناہوں میں سے تمہارے ویؤخرکم الی اجل مسمى اور وہ تاخیر کرے وہ مہلت دے تم کو اور وہ تاخیر کرے مہلت دے تم کو طرف میعاد مقررہ قالوا انہوں نے کہا ان انتم الا بشر مثلنا نہیں ہو تم ان نہیں انتم ہو تم الا مگر بشرن ایک بشر مستونا ہماری مانند ہماری طرح تریدونا تم چاہتے ہو را واو دال ارادہ کرنا چاہنا ڈیزائر تم چاہتے ہو تم ارادہ کرتے ہو ام یہ کہ پسدونا تم روک دو ہم کو سوت دال دال تم روک تو ہم کو عما سے جو کانا وہ ہے یعبدو آباؤنا وہ ہے وہ عبادت کرتے ہیں باپ دادا ہمارے تم چاہتے ہو یہ کہ تم روک تو ہم کو سے جو وہ ہے وہ عبادت کرتے باپ دادا ہمارے فاتونا پس تم لے کر آؤ پاس ہمارے حمزہ تا یا پس
پس تم لے کر آؤ فاس ہمارے بسلطان مبین ساتھ ایک دلیل کھلم کھلی. قالت کہا لہم واسطے ان کے رسولہم ان کے رسولوں نے ان نحنو الا بشر مثلکم ان نہیں نحنو ہم الا مگر بشر ایک بشر یا کوئی بشر مثلکم مثال یا مانن تمہاری ولیکن اللہ اور لیکن اللہ یمن علی من یشاء من عبادی میم نون نون من احسان کرنا اور لیکن اللہ وہ احسان کرتا ہے علی اوپر من یشاء جسے وہ چاہتا ہے من عبادی بندوں میں سے اس کے وما کان لنا اور نہیں وہ ہے واسطے ہمارے ان نأتیکم یہ کہ ہم لے کر آئیں پاس تمہارے اور نہیں وہ ہے واسطے ہمارے یہ کہ ہم لے کر آئیں پاس تمہارے بسلطان ساتھ کوئی دلیل الا بإذن اللہ مگر سوائے ساتھ حکم اللہ کے وَعَلَى اللَّهِ اور اوپر اللہ کے وَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ پس چاہیے کہ وہ توکل کریں فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ پس چاہیے کہ وہ توکل کریں وہ بھروسہ کریں المؤمنون سارے کے سارے ایمان لانے والے وَمَا لَنَا اور کیا ہے واسطے ہمارے اللہ نتوکل علی اللہ اللہ یہ کہ نہ نتوکل ہم توکل کریں ہم بھروسہ کریں اللہ ہی اوپر اللہ کے وقد اور یقیناً ہدانا سبلنا اس نے ہدایت دی ہے ہمیں سبلنا ہمارے راستے کی وَلَنَا صَبِرُنَّا اور البتہ ضرور ہم صبر کریں گے البتہ لام سے ہے ضرور نون مشدد سے ہے ہم کہاں سے ہے پہلا نون روٹ ورڈ کیا ہے صاد با را اور البتہ ضرور ہم صبر کریں گے عَلَى اوپر مَا جو عَزَيْتُمُونَا اذیت دیتے ہو تم ہم کو اذیت یا تکلیف دیتے ہو تم ہم کو وَعَلَى اللَّهِ اور اوپر اللہ کے فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ پس چاہیے کہ بھروسہ کریں سارے کے سارے بھروسہ کرنے والے وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا اور کہا ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا لِرُسُلِهِمْ واسطے یعنی ان کے رسولوں کے لَنُخْرِجَنَّكُمْ البتہ ضرور ہم نکال دیں گے تم کو البتہ ضرور ہم نکال دیں گے تم کو روٹ ورڈ کیا ہے خَرَاجِم مِنْ اَرْضِنَا زمین سے ہماری اَوْ يَا لَتَعُودُنَّا البتہ تم ضرور لوٹ آؤ البتہ تم ضرور لوٹ آؤ پلٹ آؤ فی بیچ ملتنا ہماری ملت کے فَأَوْحَا إِلَيْهِمْ پس ہم نے وحی کی طرف ان کے پس ہم نے وحی کی طرف ان کے فَأَوْحَا پَسْ وَحِي کی الَيْهِمْ طرف ان کے ربهم ان کے رب نے اَوْحَا پَسْ وَحِي کی الَيْهِمْ طرف ان کے ربهم ان کے رب نے
لَنُهْلِكَنَّ الظَّالِمِينَ البتہ ضرور ہم ہلاک کر دیں گے, البتہ ضرور ہم ہلاک کریں گے, الظالمین ظلم کرنے والوں کو. وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ سِين كَاف نُون اور البتہ ضرور ہم ٹھکانہ دیں گے تم کو, سکونت ٹھہرنے کی جگہ, رہائش کی جگہ, آباد ہونے کی جگہ, اور البتہ ضرور ہم سکونت دیں گے, رہائش دیں گے, آباد کریں گے تم کو, الارض زمین میں, من بعدہم سے بعد ان کے, ذالکا یہ, لمن واسطے جو, خوفا ڈرے, خوف کرے, مقامی کھڑے ہونے سے میرے, وخوف وعیدی اور وہ ڈرے میری وعید سے, اور وہ ڈرے میری وعید سے, واستفتحوا سین اور تا طلب کے لیے, اور انہوں نے فتح مانگی, اور انہوں نے فتح مانگی, انہوں نے فیصلہ مانگا, انہوں نے فتح مانگی, وہ خواب کل جبار عنید اور ناکام ہو گیا, نامراد ہو گیا, ناکام ہو گیا, کل ہر ایک جبار, جبر کرنے والا, عنید سرکش, دشمن سرکش, عین نون دال عناد سے ہے, وَمِن وَرَائِهِ اور جو یہاں سے پیچھے اس کے, جہنم, جہنم ہے, وَيُسْقَى اور وہ پلایا جائے گا, مِن مَائِن سَدِيدٍ پانی سے, اور وہ پلایا جائے گا پانی پیپ کا, کچلہو یا پیپ کا, یتجرعہو جیم را عین گھونٹ, وہ گھونٹ گھونٹ کر کے پیے گا, سپ کر کے پیے گا, گھونٹ گھونٹ کر کے پیے گا, آہستہ آہستہ پیے گا, ہو اس کو, کس کو, معین صدید, ہو کی ضمیر معین صدید کی طرف ہے, ولا یقادو یسیعہو اور نہیں وہ قریب ہوگا, قادا یقادو وا اور لا نہیں, یقادو وہ قریب ہوگا, یسیغہو وہ نگل لے اس کو, سوالو کرنا, نگل جانا, اتار لینا, وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ اور وہ آئے کی پاس اس کے موت, من کل مکانن ہر ایک طرف سے, ہر ایک جگہ سے, وَمَا هُوَ بِمَيِّت اور نہیں وہ ساتھ فوت ہونے والا, مرنے والا, وَمِن وَرَائِهِ اور سے پیچھے اس کے, عَذَابٌ غَلِيظٌ ایک عذاب سخت, غَيْن لَام زُو مَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا مثال ان لوگوں کے جنہوں نے کفر کیا, بِرَبِّهِمْ ساتھ ان کے رب کے, اعمالهم اعمال ان کے, قرمادن طرح راکھ کے, قرمادن طرح راکھ کے, نشتدت بہ الریح وہ تیز چلے, اڑا لے ساتھ اس کے, الریح ہوا, فی یوم بیچ دن, عاصف آندھی کے, لا یقدرونا نہیں وہ قدرت رکھتے, نہیں وہ اختیار رکھتے, مما قصبو سے جو انہوں نے کمایا, علی شیئن اوپر کچھ بھی, ذالک ہو الضلال البعید یہ ہے وہ گمراہی دور کی, علم تورا کیا نہیں تم نے دیکھا, ان اللہ کے بے شک اللہ,
خلق السماوات والارض بالحق اس نے بنایا آسمانوں کو اور زمینوں کو ساتھ حق کے این یشا یہ کہ یا اگر وہ چاہے یذہبکم وہ لے جائے تم کو ذال حابا ویأتی بخلق جدید اور وہ لے آئے ساتھ ایک مخلوق یا تخلیق نئی وما ذلك على الله بعزيز اور نہیں یہ اوپر اللہ کے ساتھ مشکل دشوار وبارزوا لله جميعا اور وہ نکل کھڑے ہوں گے وہ سامنے ظاہر ہو جائیں گے بے نقاب ہوں گے نکل کھڑے ہوں گے واسطے اللہ کے جميعا سب کے سب بارزا وقال ضعفاء پس کہیں گے کمزور للذین استکبروا واسطے ان لوگوں کے جو بڑے بنتے تھے جو تکبر کرتے تھے انا بے شک ہم کنا ہم تھے لکم واسطے تمہارے تابعان پیروی کرتے پیچھے چلتے فہل انتم مغنون عنا من عذاب اللہ پس کیا ہو تم فہل پس کیا انتم ہو تم مغنون بے پرواہ کرنے والے غنی کرنے والے بچانے والے عنا ہم کو من عذاب اللہ اللہ کے عذاب سے من شئین کچھ قالو وہ کہیں گے لو هدانا الله لهديناكم اگر ہدایت دیتا ہمیں اللہ لو اگر هدانا الله ہدایت دیتا ہمیں اللہ لهديناكم البتہ ہدایت دیتے ہم تم کو سواء علينا برابر ہے اوپر ہمارے اجزعنا ام صبرنا ما لنا من محيص یا جزا فزا کریں ہم چیخیں چلائیں روئیں اپیل کریں ہم جزا فضا کریں چیخیں چلائیں ہم ام یا صبرنا یا صبر کریں ہم مالانا میں محیص نہیں واسطے ہمارے کوئی بچنے کی صورت کوئی نجات کا طریقہ صدق اللہ العظیم